हेलो हेलो एवरीवन, आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। इतने शॉर्ट नोटिस पे सारे लोग अवेलेबल हो, सारे लोग आ गए हो। आज की लाइव स्ट्रीम बहुत जरूरी थी कि मुझसे सब्र नहीं हो सका, बहुत छोटी सी बात रखूंगा आज। 30 to 40 मिनट्स के अंदर अपनी बात को खत्म करना चाहूंगा और फिर हम सब मिलके चलेंगे सलमानी जलेबी के चैनल के ऊपर। मगर आज की बात बहुत बहुत जरूरी है। एक और डिबेट हुई है न्यूज नेशन के ऊपर अभी अभी रिसेंटली। दो बातें रखूंगा और इस डंगर को मेरा चैलेंज है। ये डंगर मौलाना जो है, इसको मेरा चैलेंज है, जब ये अपने YouTube पे मुझे बुला ले, मेरे पास ना आए, डर लगता है ना इसको, मेरे पास ना आए, मुझे बुला ले अपने YouTube चैनल पे सेम टॉपिक पे। ये जो पिल्ले वहां पे पल रहे हैं ना, इसको मेरा चैलेंज है, मेरे को बुलाए, मैं आता है, देखता है इसको। सलमानी जलेबी भाई, आपको वेलकम है, स्वागत है स्ट्रीम में। यस एडम भाई, वो स्ट्रीम वो आप जो न्यूज नेशन की डिबेट के बारे में बोल रहे हैं, मैंने भी देखा वो, और मुझे पता है आप क्या बोलने वाले हो। तो प्लीज कंटिन्यू और सभी का वेलकम। आप फटाफट ये स्ट्रीम को शेयर कर दो। सिर्फ 200 लोग देख रहे हैं और ये बहुत ही कम नंबर है हमारे लिए। आप प्लीज फटाफट शेयर करो। बहुत छोटी स्ट्रीम रहेगी और बहुत इंफॉर्मेटिव रहेगी आप लोगों के लिए। जी, सिर्फ 200 लोग देख रहे हैं। एक तो ये मेरी रूटीन टाइम नहीं है लाइव जाने का, लोगों को मौका नहीं मिला। 5 मिनट पहले मैंने स्ट्रीम ओपन की है, स्केड्यूल की है, और बहुत तेजी से मैं इसको आज खत्म करूंगा। वंस अगेन ये देखते हैं 7 मिनट मार्क के ऊपर ये जो डंगर मौलाना है, जिसको मेरा चैलेंज है एनी टाइम एनी डे, ये अपने YouTube चैनल के ऊपर बनाए एक्स मुस्लिम एरम सीकर @gmail.com के ऊपर मुझे मेल करे। मैं इसके चैनल पे आऊंगा सेम टॉपिक के ऊपर। ये जो हराम पुना है, जो ये टीवी में पॉलिटिकल करेक्टनेस की वजह से बोल लेते हैं, मेरे सामने आगे बोले। ये लोग चलाते हैं, क्या कह रहा है ये मनसब का नबीयन फक्तुलू के ऊपर क्या कहता है, सुनिएगा। बिल्कुल, आपका सवाल बहुत अच्छा है, मैं इंशाल्लाह मुतमईन करने की कोशिश करूंगा। मैं सबसे पहले ये बताना चाहता हूं कि हदीस शरीफ में एक हदीस ये है, मनसब नबीयन फक्तुलूहु, जिसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गाली दी, उसका कत्ल कर। अब मैं सबसे पहले ये सवाल करता हूं कि नेटवर्क स्लो है, मेरा नेटवर्क स्लो है। हदीस का दर्जा देखा जाएगा, क्या ये हदीस मुतवातिर है? क्या ये हदीस मुत्तफक अलैह है? क्या ये हदीस कुदसिया है जिस पर अमल किया जाए? ये हदीस में तो है, लेकिन ये हदीस इस लायक नहीं है कि इस पर अमल किया जाए। दूसरी बात, ये हदीस इस लायक नहीं है कि इस पे अमल किया जाए। ये डंगर बोल रहा है, ये डंगर बोल रहा है, ये हदीस इस लायक नहीं है कि इस पे अमल किया जाए। पूरे पाकिस्तान में अमल होता है, इंडिया में अमल होता है, लेकिन फिर भी इसकी बात मानते हैं। ये बंदा हिपोक्रेसी के, मुनाफिकत के आला मनसब पे फायज है, आला मनसब पे फायज है। अभी इसने क्या बोला है कि ये हदीस इस काबिल नहीं है कि इस पे अमल किया जाए। दोबारा सुने, आगे सुने। ये तमाम के तमाम इस्लाम के तमाम जो कानून है वो कुरान और हदीस के नजरिए से बने। मैडम, हर चीज कुरान और हदीस से कोट की गई है। अब कुरान और हदीस पे आया, आगे चलते हैं। 18 मिनट मार्क के ऊपर ये डंगर क्या बोलते हैं, सुनिएगा गौर से। इसने क्या कहा, मनसब का नबीयन फक्तुलू, ये इस काबिल नहीं है कि इसको कोट किया जाए। मनसब का नबीयन फक्तुलू इस काबिल नहीं है कि इसको कोट किया जाए और इसके ऊपर अमल किया जाए। मुनाफिकत के आला मनसब पे फाइज इस शख्स को अब सुने इसी टॉक में 7 मिनट से 18 मिनट के दरमियान 11 मिनट का फर्क होता है। 11 मिनट में इस बंदे की हालत देखे, मनसब का नबीयन फक्तुलू पे ये 11 मिनट में खुद अमल करेगा साला। क्या है इसकी शान नुज़ूल यह है कि कुछ लोगों ने इस्लाम को छोड़ दिया था, जिनको आपके रसूल अल्लाह ने कत्ल करवाया। ये शान नुज़ूल है। आप शान नुज़ूल बताएं, आप शान नुज़ूल बताएं। इसका कुछ और है इसके अलावा जो मैं बयान कर रहा हूं। रसूल अल्लाह ने कुछ लोगों ने इस्लाम को त्याग करने के बाद छोड़ दिया, उन लोगों को कत्ल करवाया। उनकी आंखें फुड़वा दी गई, उनके हाथ पांव कटवा दिए गए, उनकी ज़बानें कटवा दी गई, उनको पानी तक नहीं दिया गया। आप मुझसे शान नुज़ूल पूछे। अगर तुमने हुजूर पर बोहतान तराशी की तो खुदा की कसम अच्छा नहीं होगा। कर रहा हूं जो खुदा की कसम अच्छा नहीं होगा। मनसब का नबीयन फक्तुलू गलत है, ज़ईफ है। 11 मिनट पहले भौंक रहा है, 11 मिनट बाद क्या है, तूने ऐसी बात क्यों कर दी, इल्जाम तराशी कर दी, तेरा
الزام اچھا نہیں ہوگا, انجام اچھا نہیں ہوئے گا. کون سا الزام اچھا نہیں ہوئے گا سلیمانی بھائی, ذرا بتائیے گا. 11 منٹ میں سب اصلیت بتا دی, خود نے اپنے منہ سے پول کھول دی پوری کی پوری. اور یہی ہے مطلب, ابھی کچھ دیر پہلے بولتا ہے کہ کمزور حدیث ہے اور یہ وہ, اور ابھی خود ہی بول رہا ہے 11 منٹ میں. ابھی آگے دیکھ, 11 ابھی آگے دیکھ, ابھی آگے دیکھ, ابھی آگے دیکھ جلیبی بھائی. آپ حضور کی شان میں گستاخی کرو گے تو اچھا نہیں ہوگا. جلیبی اسی کو ابھی 11 منٹ پہلے بول رہا تھا کہ یہ ضعیف ہے. 11 منٹ پہلے بول رہے یہ ضعیف ہے, اس پہ عمل نہیں کرنے کا. 11 منٹ بعد بول رہے آپ نے حضور کے سامنے گستاخی کی تو اچھا نہیں ہوئے گا. ڈوڈ کون سی بات صحیح ہے تیری؟ اتنا جلدی تو گرگٹ بھی رنگ نہیں بدلتا مولانا, اس کو بھی ٹائم لگتا ہے رنگ بدلنے میں. پھر اس کو بھی ٹائم لگتا ہے رنگ بدلنے میں. ابے اور ڈنگر مولانا, یار اس کی ہندی میں اس کا نام پڑھو, میں نہیں پڑھ سکتا. مسلم دھرم گرو اس کا نام ہے, ایک منٹ میں نام آپ کو بتا دیتا. چلو دیکھ لیتے ہیں اتنی دیر میں, تھوڑا سا اور سنتے ہیں, اور دھمکیاں سنیں, اس کی دھمکیاں اور سنیں. سمیر آپ اسلام چھوڑ چکے ہیں, سمیر آپ اسلام چھوڑ چکے ہیں, اور آپ پلیز میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ کسی کی بھی دھارمک بھاوناؤں کو آہت نہ کریں. آپ ایڈمٹ صاحب کی شان میں گستاخی نہ کریں. ہم تمہاری زبان کھینچ لیں گے انشاءاللہ. تو گستاخی کا الزام لگاؤ. میں نے کوئی گستاخی نہیں کی, میں نے شان میں گستاخی کرو گے زبان کھینچ لیں گے تمہاری نسلوں کی. زبان کھینچ لیں گے تمہاری نسلوں کی. محمد نے بھی تو یہی کیا, ابھی سمیر یہی بتائے گا کہ محمد نے بھی یہی کیا, زبان بھی کھینچی اور آنکھیں بھی پھوڑی, اب اس کے اوپر بھی تب چڑھے گی. یہ نسلوں کی زبان کھینچ لے گا, یعنی کہ نہ صرف مرتد کی بلکہ مرتد کی بچوں کی, مرتد کے ماں باپ کی, یہ نسلوں کی زبان کھینچے گا. یہ مولانا ہے سلا ٹی وی کے اوپر آ کے دھمکی دے رہا ہے, اس کو کوئی آگے چکر کیوں نہیں لگاتا. جیسے گرگٹ کے پیچھے گرگٹ کی پوری نسلوں کے پیچھے پڑے یہ ابھی بھی ان کو پتھر مارتے گھومتے ہیں, اسی طریقے سے سمیر کی نسلوں پہ بات کرنے لگے. ابھی یہ مولانا کا نام ہے مولانا اشرف جیلانی. مولانا اشرف جیلانی, تمہیں اور تمہاری 7 نسلوں کو جو تم سے پیچھے ہیں اور 7 نسلیں جو آنے والی ہیں, سب کو میرا چیلنج ہے, آجا جب مرضی تیرے چینل پہ آؤں گا سالے, آ 1 on 1 کر, بیچ میں کسی کو اپنا رکھی, 2 منٹ تیرے 1 منٹ میرا, جو بولوں گا اسکرین پہ دکھا کے بولوں گا. 2 منٹ تیرے 1 منٹ میرا, جو بولوں گا اسکرین پہ دکھا کے بولوں گا. تو اور تیری 7 پشتیں ڈیفینڈ نہیں کر سکتی اس بات کو. تو نے خود ابھی آلریڈی اپنی بات سے مکرا ہے صرف 11 منٹ میں. جلیبی بھائی اور سنیں کیا بولتا ہے, من سب کا نبین فقتلو کے اوپر کیا بولتے ہیں. جو حضور نے جس حضور کو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا گیا وہ قتل کروائیں گے. جس حضور نے ایک سیکنڈ تمہارے باپ نے, پتر محمد تمہارا باپ ہوگا, ہمارا نہیں ہے, اور تم سب کا باپ ہوں میں. آدم محمد نے بولا ہوا ہے, آدم سب کا باپ ہے. آؤ یہ علی اسٹریم کا یہ سب کو پھینکو یار, اس مولانا کو جا کے پھینکو, اس کا جو بھی ہے نا یوٹیوب لنک, فیس بک لنک, ہر جگہ پہ یہ اسٹریم پھینکو اس مولانا کو. اس مولانا کو 11 منٹ میں منصب کا نبی فقتلو کمپلیٹ ہو گیا ہوا ہے, اپنے منہ سے بول گیا, اور پہلے سے فیو منٹس لیٹر کر کے اس کا شارٹ ویڈیو بنا کے ڈال دو. بالکل بناؤ آپ لوگ بھی. تھوڑا سا اور سنتے ہیں پھر بند کریں گے. تھوڑا سا قتل مت بولیے, ہو سکتا ہے وہ سزا ہو اس وقت. اچھا اب پناز جی بہت اچھی ہیں, لیکن پناز جی کو یہ نہیں پتا ہے کہ انہوں نے حدیثیں پڑھی نہیں ہوئی ہیں. ہو سکتا ہے ایسا ہو سکتا ہے ایسا ہو سکتا نہیں ہے. آپ ایویڈنس مانگیں. میری پناز جی کو بھی یہ بنتی ہوئے گی, آئی نو کہ وہ کس اینگل سے بات کر رہی ہیں, لیکن میری ان سے بنتی ہے کہ جنہی اگلے بندے سے آپ بھی ایویڈنس مانگیں rather than saying ہو سکتا ہے. آپ صحیح ہیں اپنے حساب سے, بیکاز یو ہیو ٹو بی ویری ویری کلیئر فار بوتھ پیپل. آپ کو دونوں پارٹیوں کو برابر رکھنا ہے بیکاز آپ ماڈریٹ کر رہی ہیں. لیکن اس ٹائم کے اوپر میرا خیال ہے
ایویڈنس مانگ لینا زیادہ بہتر ہوتا ہے rather than saying ہو سکتا ہے. رائٹ؟ یس یس ایگزیکٹلی, یہ چیز بھی میں نے نوٹس کی. اور آگے بھی ایک دو چیز دیکھنا, وہ ایک حدیث کو بولے گی کہ ہاں یہ آپ نے دلیل دے کر بولا, حالانکہ انہوں نے کچھ دکھایا نہیں تھا. آپ دیکھو آگے, کوئی بات نہیں, آگے ہم نے مزید نہیں چلا, یہاں تک رہا, تھوڑا سا ایک چلاتے ہیں. جی نہیں, کعب بن اشرف کوئی جنگ میں نہیں آیا تھا. کعب بن اشرف کوئی لڑائی میں نہیں آیا. سمیر میں نے آپ سے کہا, سمیر نے آپ سے کہا, آپ کسی کے بھی عشق کو آپ اس طرح کی باتیں نہیں بولیں گے. سمیر مرتد کی اولاد نہیں ہے, وہ مسلمان کی اولاد ہے, خود مرتد ہے. اور مولانا غصے میں آ کے تمہیں یہ بھی بھول گیا کون مرتد ہے اور کون مرتد کی اولاد ہے. اس کی اولاد آگے سے مرتد کی اولاد ہوگی. اب یہ ڈنگر دماغ بیچ کے آیا, مدرسہ چھوڑا تو, اور اب گالیوں کو انہوں نے میوٹ کیا. اب یہاں پہ چل رہی تھی گالیاں, یہاں تک صرف دکھاؤں گا آج, پھر کبھی اس کی ڈیٹیل میں کریں گے. کعب بن الاشرف کے اوپر جس کو تکلیف ہوئی تھی, میں آپ کو کعب بن الاشرف دکھا دیتا ہوں. محمد صاحب نے بولا کون ہے جو کعب بن الاشرف کا قتل کرے گا. صحیح بخاری کی حدیث ہے 3031, اور رسول اللہ نے فرمایا کعب بن الاشرف کا کام تمام کون کرے گا. اوئے قتل تو نہیں لکھا ہوا, نہیں کا قتل نہیں, یہ قتل نہیں کا, کیونکہ شوگر کوٹڈ ٹرانسلیشن ہے. ڈنگرو کون ہے جو کل کرے گا. سر کل کسے کہتے ہیں, کل کی اردو کیا ہوتی سر؟ قتل ہوتا ہے اس کا مطلب. کل کی اردو قتل ہوتی ہے. آر یو شور؟ یس آئی ایم شیور, آئی ایم شیور, 100% شور ہے. ڈکشنری تو نہیں کھولنی پڑے گی. نہیں, میں تھوڑی مولانا ہوں جو اس کو شوگر کوٹ کر کے بتاؤں. اچھا چلے نیچے آ جاتے ہیں, عربی دیکھ لیتے ہیں. نہیں انگریزی میں تھوڑی ہے حدیث, حدیث تو عربی میں ہوتی ہے, حدیث تو عربی میں ہوتی ہے. جی, اقتلہ, محمد بن مسیلمہ نے کہا میں اس کا قتل کروں گا. محمد بن مسیلمہ نے کہا میں اس کا قتل کروں گا. اچھا تو یہ بات قتل کے بارے میں ہی ہو رہی ہے, اس کا مطلب ہے. ایک اور حدیث میں دیکھ لیتے ہیں. یہ ہے جناب 3032, 31 کے بعد آتی 32. اس میں بھی کہ کعب بن الاشرف کی گیم کون بجائے گا. مسیلمہ نے کہا میں اس کا قتل کروں گا. ہیلو, اچھا قتل کیسے ہوا؟ 2 نمبری سے. قتل کیسے ہوا؟ 2 نمبری سے. کیسے 2 نمبری سے؟ تقیہ کے ساتھ, جیسے آپ لوگ تقیہ بولتے, تقیہ میں نہیں بولتا لیکن آپ لوگ بولتے ہو. تو وہ جو ہے محمد بن مسیلمہ جو ہے وہ یہودی کے پاس آئے, اس سے کہنے لگے نبی کریم نے تو ہمیں تھکا دیا ہے, ہم تو زکات مانگتے ہیں, زکات مانگتے ہیں ہم سے. کعب نے کہا اللہ کی قسم ابھی گیا, ابھی اور بھی مصیبت میں پڑو گے. محمد بن کہنے لگے ہم ان کی پیروی کر لی ہے, ہم تو پھنس گئے ہیں, وغیرہ وغیرہ, جھوٹ پہ جھوٹ, جھوٹ پہ جھوٹ, جھوٹ پہ جھوٹ. اور جیسے ہی کعب بن الاشرف نے اس کو دوست سمجھ لیا اور اپنے گارڈ ڈاؤن کیے, اس نے موقع پاتے ہی اس کو قتل کر دیا. یہ جو دھوکے سے مارا ہے, دھوکے سے. جو ایک درزی تھا, اس کا نام بتائیے یار مجھے پلیز, درزی بھائی کا جن کا قتل ہوا انڈیا میں. وہ کنہیا لال. کنہیا لال. اب کنہیا لال کے پاس بھی ان دونوں لڑکوں نے جا کے کیا کیا, چاقو چھپائے ہوئے تھے. یار ہمارا ناپ لے لو, ہمیں کپڑے بنوانے ہیں اچھے طریقے سے, سیم جو حدیث کہہ رہی ہے, کاپی پیسٹ طریقے سے کنہیا لال کا قتل کیا تھا. کاپی پیسٹ. جا کے اس سے باتیں کی. مسعود بھائی کتنی مزے کی باتیں ہیں جو ویڈیو میں ہم نے دیکھی ہوئی ہیں. اچھے طریقے سے کپڑا ناپ لیا جا رہا ہے, اور جیسے ہی موقع دیکھا چھری نکالی, نکال لیا. ایگزیکٹلی وہی سیم پیٹرن ہے, سیم پیٹرن ہے. یہ ہر جگہ فالو کرتے ہیں اور بس منافقت کرتے ہیں ٹی وی ڈیبیٹس پہ. یہ مولانا لوگ اسی قابل ہے, اور اسی طریقے سے جھوٹ کے پلندے پہ اسلام کھڑا ہے. ایبسلیوٹلی. یہ دیکھیں ابن کثیر دکھاتے ہیں, کیونکہ مولانا نے پوچھا تھا کہ اسباب نزول کے 5:33 کا, جب آپ لوگ دیکھ لیں سمیر نے بتایا تھا. پرابلم یہ ہے سمیر بڑا میں آ گیا ہوا تھا, اس کو ذرا ٹلے طریقے سے بات کرنی چاہیے تھی, لیکن چلیں کوئی بات نہیں. اصل میں ہم دکھا دیتے ہیں اور مولانا کو چیلنج بھی رکھ دیتے ہیں. یہ دیکھیں حضرت ابی سے مروہ ہے کہ اہل کتاب کے ایک گروہ سے رسول اللہ کا معاہدہ ہو گیا تھا, لیکن انہوں نے اسے توڑ دیا, فساد مچایا. اس پہ اللہ نے اپنے نبی کو اختیار دیا کہ آپ چاہیں تو انہیں قتل کر لیں, چاہیں تو الٹے سیدھے ہاتھ پاؤں کٹوا دیں. ماشاءاللہ یہ 5:33 ہے. اچھا حضرت ساتھ سنواتے ہیں کہ نہیں اس کے اوپر نہیں ہے.
ख्वारज के बारे में नाज़िल हुई। सही है कि वो भी इस फेल का मुर्तकिब हुआ था। चुनांचे बुखारी मुस्लिम में है कि 8 आदमी रसूल अल्लाह के पास आए, आपसे फरमाया अगर तुम चाहे तो हमारे चरवाहों के साथ चले जाओ, ऊंटों का दूध और पेशाब तुम्हें मिलेगा पीना, ऊंटों का दूध और पेशाब पीना। मोहम्मद ने कहा ऊंटों का दूध और पेशाब पीना। चुनांचे गए, जब इनकी बीमारी जाती रही तो उन्होंने चरवाहों को मार डाला और ऊंटों को लेके चलते बने। रसूल अल्लाह को जब ये खबर पहुंची तो आपने सहाबा को इनके पीछे दौड़ाया, इन्हें पकड़ के लाया। चुनांचे गिरफ्तार हो गए, हजूर के सामने पेश किए गए। अब देखिए हजूर किस तरीके से इन्हें मारते हैं, कैसे कत्ल करते हैं इन लोगों को। फिर इनके हाथ पांव काट दिए गए और आंखों में गरम सिलाइयां फेर दी गई, हॉट आयरन रॉड्स उनकी आंखों में फेर के उन्हें अन्ना कर दिया। धूप में पड़े हुए तड़प तड़प कर मर गए। मुस्लिम फरमाते हैं कि ये अरियानिया के थे और ये पानी मांगते थे। अब उनके हाथ कटे हुए हैं, उनके पांव कटे हुए हैं, आंखों में लोहे की सुलाखें, गरम लोहे की सुलाखें घसेड़ दी गई हैं। वो लोग पानी मांग रहे हैं, किसी ने उनको पानी भी नहीं दिया, मगर इन्हें पानी ना दिया गया और इनके जख्म भी नहीं धोए गए। उन्होंने तो चोरी की थी, कत्ल भी किया था। असल क्या काम था, ईमान के बाद कुफर किया था। मेन इशू यहाँ पर था, ईमान के बाद कुफर किया था। उनके हाथ काटे दोनों, पांव काटे दोनों, आंखों में गरम आयरन रॉड्स फेर दी और उसके बाद क्या किया, पानी भी नहीं दिया यार। तो इमाम हुसैन को जब पानी नहीं मिला करबला के ऊपर, उनके बच्चों को जब पानी नहीं मिला करबला के ऊपर और कुत्ते की मौत मरे वो सारे के सारे, तो वहां पे क्यों रोते हो, वहां पे मातम क्यों करते हो? जैसा तुम्हारे नबी ने किया वैसा तुम्हारे नबी की औलाद के साथ हुआ। वक्त के चक्कर है, भैया है, जो तुमने किया वैसा ही तुम्हारे साथ हुआ। अब रोते क्यों हो फिर? हर साल करबला के टाइम पे रोते क्यों हो? क्यों बोलते हो कि बड़ा जुल्म हुआ? तुम्हारे नबी ने जो जुल्म किए उसकी औलाद के साथ हुए। क्या कहते हैं यार इसे इंडिया में, क्या कर्मा कर्मा क्या कहते हैं यार? कर्मा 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 हिट्स बैक। एग्जैक्टली। तो अब क्यों रोते हो? ये हकीकत है। और ये डंगर मौलाना को मेरा चैलेंज है। थैंक यू नवीन जी फॉर ए सुपर स्टिकर, आपने 100 रुपीज का सुपर स्टिकर दिया। हतीश खत्री जी ने 100 रुपीज का सुपर दिया है। सर ये पढ़ लीजिए, इस्लाम और अंडरवर्ल्ड में एक बात कॉमन है, जहां आने के रास्ता बहुत है लेकिन जाने का रास्ता मौत। मतलब इस्लाम और अंडरवर्ल्ड दोनों एक ही सच्चाई के हैं। एब्सोल्युटली माय फ्रेंड। अरे सही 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 पकड़े हैं इन्होंने। एब्सोल्युटली दैट्स द रियलिटी ऑफ इस्लाम। चौहान जी थैंक यू फॉर योर सुपर स्टिकर। और उसके बाद आखिरी सुपर चैट आया हमारे पास गौरव जी की तरफ से। एडम भाई सर आप पढ़ लीजिए जरा। एडम भाई मेरा मानना है कि दुनिया की किसी भी धर्म की किताब ह्यूमन ब्रेन से बड़ी नहीं है। टेक एवरीथिंग लॉजिकल। क्या बोलते हैं आप? मैंने लॉजिकल लेके तो बोला, अब बताया और दिखाया है। और एक किताब है जिसका टाइटल आप लोगों ने पढ़ लिया, मनसब का नबियन फक्तलू। ठीक है, ये किताब लिखी हुई है हाफिज मोहम्मद हसन रजा नक्शबंदी साहब ने। इस किताब के कुछ टुकड़े मैं अगले सैटरडे की फुल स्ट्रीम में दिखाऊंगा आपको, और पाकिस्तान में इसको किस तरीके से इंप्लीमेंट किया जाता है सड़कों के ऊपर, इंडिया में कैसे इसको इंप्लीमेंट किया जाता है सड़कों के ऊपर, बाजारों के ऊपर, इस सब पे हम कंप्लीट बातचीत करेंगे। और ये जो डंगर मौलाना है, इसको मेरा चैलेंज है, मुझे मेल करे, दिन बताए, टाइम बताए, इसके YouTube चैनल पे मैं आऊंगा, क्योंकि इसके तो बाप में भी हिम्मत नहीं होगी कि मेरे चैनल पे आ जाए, इसके बाप दादा में हिम्मत नहीं होगी कि मेरे चैनल पे आ जाए। इसके YouTube चैनल पे मैं जाऊंगा और फिर ये मुझे बताए मनसब का नबियन फक्तलू कैसे इसने इंप्लीमेंट नहीं किया इस वीडियो के अंदर विद इन 11 मिनट्स। 11 मिनट पहले कुछ और ज़ईफ है, इंप्लीमेंटेबल नहीं है। 11 मिनट बाद तेरे साथ ये करेंगे, तेरे बाप दादों के साथ ये करेंगे, तेरे खानदान के साथ ये करेंगे। अबे साले, तूने 11 मिनट में उसको, उस हदीस को खुद चैनल के ऊपर इंप्लीमेंट करके दिखा दिया। ये तेरी हकीकत है।
اور اب تک انڈین کانسٹیٹیوشن کے حساب سے اس نے اریسٹ ہو جانا چاہیے تھا، کیونکہ اس نے سمیر کو مارنے کی دھمکی دیا، یہاں تک کہ پورے خاندان کو مارنے کی دھمکی دیا ہے. وہ اب تک اریسٹ کیوں نہیں ہوا، اس کے اوپر سوال ہے ہمارا. اسے کہتے ہیں پولیٹیکل کریکٹنس، اسے کہتے ہیں اسلام کے آگے جھکنا، ووٹ بینک کے آگے جھکنا. میری التماس ہے تمام پولیٹیکل لیڈرز کے ساتھ، ایسا کرو گے تو ایک دن تم لوگ اور تمہاری اولادیں بھی کتے کی موت مریں گی جیسے محمد نے ماری. ورنہ سدھر جاؤ. جو اس طریقے آ کے نیوز چینل پہ بول رہا ہے اس کو پکڑ کے اندر کرو، اسے سخت سے سخت سزا دو. اوپن سٹریم میں بول رہا ہے، وہ نیوز چینل پہ بول رہا ہے، لائیو بول رہا ہے. پنش ہم فار دیٹ. جو اس نے یہ حرکت کی ہے یہ انڈین کانسٹیٹیوشن کے خلاف ہے، دھمکی ہے. فرسٹ ڈگری لیول کے اوپر اس نے مرڈر کی اس دھمکی دی ہے. جیل کے اندر کیوں نہیں ہے وہ؟ بالکل. ارے نیوز چینل پہ بول رہا بھائی، اور اس سے زیادہ کیا چاہیے؟ اس سے زیادہ یہ سب لیول پار ہو چکا ہے ایکچولی. ایبسلیوٹلی. بھائی پوچھ رہے اقبانی بابا کا کیا ہوا، کیا کچھ انفارچونیٹ ہے ان کے ساتھ؟ آج ضمیر کو بھی دھمکی مل گئی. جی سر بالکل دیکھیے سر، یہی بات ہو رہی تھی اور افغانی بابا کے ساتھ گپ شپ ہو چکی ہے بیک سٹیج پہ، آپ کو جلد از جلد بتائیں گے. اس کے ساتھ ہی آج کی لائف سٹریم کو ختم کرتے ہیں، کیونکہ ہمارے جلی بھائی نے اپنے چینل پہ سٹریم رکھی ہوئی ہے. وہاں پہ ملیں گے آپ سب کے ساتھ جلیبی سلبانی جلیبیوں کے اوپر. ایک بڑی اچھی سٹریم ہے، سب لوگ وہاں پہ جڑ جائیے. سٹریم آج کی چھوٹی سی، صرف اتنی سی میں نے بات رکھنی تھی. اس ویڈیو کو پھیلا دیں جنگل میں آگ کی طرح، یہ میری آپ لوگوں سے التماس ہے. کمنٹ ضرور کیجئے گا، رائے ضرور دیجئے گا، اور اس ویڈیو کو پھیلا دیں جنگل میں آگ کی طرح. اس سیٹرڈے کو منصب کا نبیان فقتلو کے اوپر ڈیٹیل میں بات کریں گے. اس کے ساتھ ہی آپ سب سے اجازت لیتے ہیں. جے ہند، وندے ماترم. ٹیک کیئر ایوری ون، ہیو اے بلیسڈ ڈے، ایوننگ اور نائٹ ویئر ایور یو آر. یشوع اکبر العظیم.